حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی برِ صغیر کے عظیم صوفی شاعر اور سندھی زبان و ادب کے سب سے بڑے نام ہیں۔ ان کا کلام نہ صرف قند بلکہ عالمی سطح پر روحانیت اور انسانیت کا پیغام سمجھا جاتا ہے۔ ولادت: آپ 1689 عیسوی 1102 ہجری میں ضلع مٹیاری سندھ کے ایک گاؤں حالہ حویلی میں پیدا ہوئے۔ خاندانی پس منظر: آپ کا تعلق سادات خاندان سے تھا۔ آپ کے والد شاہ حبیب ایک متقی انسان تھے۔ بھٹ شاہ: آپ نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ ایک ٹیلے سندھی میں بھٹ پر گزارا، اسی نسبت سے آپ کو بھٹائی کہا جاتا ہے۔ یہاں آپ نے عبادت، ریاضت اور موسیقی کے ذریعے پیغام حق عام کیا۔ ان کے کلام کا اردو ترجمہ پیش خدمت ہے۔ سب سے پہلے وہ اللہ ہے جو سب کچھ جاننے والا، علیم، سب سے بلند، اعلیٰ اور کائنات کا مالک ہے۔ وہ اپنی قدرت سے سب کو پالنے والا اور ہمیشہ سے قائم ہے۔ وہ مالک ہے، اکیلا ہے، رزق دینے والا اور بہت رحم کرنے والا ہے۔ اس سچے رب کی حمد و ثنا بیان کرو جو حکمت والا ہے۔ اس کریم رب نے خود ہی اس جہان کی تخلیق اور اس کی ترتیب فرمائی ہے۔ وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ جنہوں نے اس بات پر دل سے ایمان لایا اور جنہوں نے اپنے دل اور زبان سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور گواہی کو تسلیم کیا، کلمہ پڑھا، وہ لوگ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے اور کبھی گمراہ نہیں ہوں گے۔ بیت نمبر 3۔ ترجمہ: وہ حق کے راستے پر چلنے والے کبھی بھٹکتے نہیں بلکہ ہمیشہ سلامت رہتے ہیں۔ انہوں نے وحدانیت کو پا لیا اور وہ اس ایک اللہ کے ساتھ ایک ہو گئے۔ اللہ نے ان کی قدر فرمائی اور انہیں اپنی بارگاہ میں قبول کر کے بے حد و حساب نوازا۔ بیت نمبر 4۔ جنہیں اللہ نے قبول فرما لیا وہ سراپا نور بن گئے۔ ان کے لیے قرآن کے وعدے کے مطابق نہ کوئی خوف ہے اور نہ ہو غمگین ہوں گے۔ سچے لوگوں کو کوئی تکلیف یا دکھ نہیں پہنچتا کیونکہ مولا نے روز ازل سے ہی ان کا نصیب خوشیوں اور اپنی رضا سے بھر دیا ہے۔ بیت نمبر 5۔ وحدانیت کی گہرائی میں ڈوب کر وہ صرف اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں کا ورد کرتے ہیں۔ ان کا دل حق کی حقیقت سے مل گیا ہے اور وہ طریقت کے ترازو پر خود کو تولتے ہیں۔ معرفت کی خاموشی میں رہ کر وہ اپنے اندر ہی چھپے ہوئے محبوب خدا کو تلاش کرتے ہیں۔ ان کی تڑپ کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ نہ چین سے بیٹھتے ہیں اور نہ ہی آرام سے سوتے ہیں۔ عاشق عبداللطیف فرماتے ہیں کہ وہ ہر وقت اپنے اندر ہی اس رب کو ڈھونڈنے میں مگن رہتے ہیں۔ بیت نمبر 6۔ ترجمہ: وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اس سچائی کو محض زبان سے نہیں بلکہ دل کی گہرائیوں سے مانو۔ تم کس سے پوچھ رہے ہو؟ حق تو تمہارے اپنے اندر ہے۔ ذرا اپنے من کے اندر غوطہ لگا کر تو دیکھو۔ جب تم اپنے اندر تلاش کرو گے تو وہ شاہد محبوب عقیقی تمہارے بالکل سامنے ظاہر ہو جائے گا۔ بیت نمبر 7۔ ترجمہ: وہ اکیلا ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں۔ اسی حقیقت کا سودا کرو۔ اگر تم اس وحدانیت کی تجارت کرو گے تو تمہارا یہ عمل نیکیوں کا ڈھیر بن جائے گا۔ تم خود بھی پیو اور دوسروں کو بھی جنت کے اس جام معرفت و حقیقت سے فیضیاب کرو۔ بیت نمبر 8۔ ترجمہ: وہ اکیلا ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں۔ یہی ایک سچائی اور حق ہے۔ جنہوں نے اس وحدانیت کو پہچان کر اس کا ثبوت دیا وہی لوگ حقیقت میں کامیاب ہوئے اور انہوں نے ہی ابدی زندگی کی وراثت پائی۔ میں نے سر کو ڈھونڈنا چاہا لیکن اسے نہ پا سکی، پھر میں نے دھڑ کو تلاش کیا لیکن اس کا بھی نشان نہ ملا۔ اب نہ وہ سر رہا اور نہ ہی وہ وجود، سب کچھ مٹ گیا۔ وہ جو کچی عقل والے تھے وہ پیچھے رہ گئے، لیکن جنہوں نے وحدت کے دریا میں غوطہ لگایا وہ پار اتر گئے اور منزل کو پا لیا۔ بیت نمبر 10۔ اسے صرف عاشق مت کہو اور نہ ہی اسے محض معشوق کہو۔ اے نادان، اسے خالق مت کہو اور نہ ہی اسے محض مخلوق کہو۔ اس صوفیانہ راز اور طریقے کو سمجھو کیونکہ جو ناقص ہیں وہ اس گہرائی کو نہیں پا سکتے۔ وحدت ایک ہونے سے ہی کثرت پیدا ہوئی ہے اور اس کثرت میں ہی وہ وحدت کل موجود ہے۔ حق حقیقی صرف ایک ہی ہے، کسی دوسری بات میں نہ الجھو۔ وہ رب ہر جگہ موجود ہے، اللہ کی قسم، وہی سب کا سچا ساتھی اور دوست ہے۔ وہ خود ہی اپنی جلالت و عظمت ہے اور خود ہی اپنی جان جمال ہے۔ وہ خود ہی محبوب کی صورت ہے اور خود ہی حسن کمال ہے۔
वो खुद ही मुर्शिद बनता है और खुद ही मुरीद, और वो खुद ही अपना ख्याल है। ये तमाम कैफियत और हाल उसकी ज़ात के अंदर से ही अयां होते हैं। वो खुद ही अपने आप को देखने वाला है और खुद ही महबूब है। उसने खुद ही इस खूबसूरत कायनात को तख्लीक किया और फिर खुद ही उन हसीन सूरतों का तालिब बन गया। गूंज असल में पुकार ही होती है, अगर तुम आवाज़ की हकीकत को समझ सको। ये आशिक और माशूक या पुकार और गूंज असल में पहले से ही एक साथ थे, सिर्फ सुनने में दो अलग अलग महसूस होते हैं। महल एक ही है जिसके लाखों दरवाजे और करोड़ों खिड़कियां हैं। मैं जिस तरफ भी नज़र दौड़ाता हूँ या परखता हूँ, मुझे मेरा रब ही सामने नजर आता है।